बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोग्राम अज़ीज़ सच्चाई में मैं उमर फ़ारूक आपसे मुखातिब हूँ। नाज़रीन इकराम, आज हम इस सवाल पर गौर करेंगे कि क्या इंसानी अंसर की मौजूदगी तस्लीम कर लेने के बाद बाइबल मुक़द्दस सहव व ख़ता से पाक रही है या इसमें गलतियाँ राह पा चुकी हैं। नाज़रीन इकराम, पादरी डॉड साहब की एक तवील बात का ख़ुलासा यूँ है कि जब ये फ़र्ज़ कर लिया जाए कि बाइबल का हर एक लफ्ज़ गोया खुदा के मुँह से निकला हुआ कलमा है, तो फिर इस फ़र्ज़ी तरीक़े इल्हाम का फ़र्ज़ी नतीजा ये निकलेगा कि बाइबल में किसी तरह के सहव के लिए कोई जगह बाकी नहीं रहती, और ये कि हर एक तवारीख़ी और साइंटिफिक और क्रोनोलॉजिकल के बयान का एक एक नुक्ता और शोशा सही है। ये नतीजा बरामद करने के बाद वो ये फरमाती हैं, ज़रूरत नहीं है कि हम इस ख़्याल की तमाम मुश्किलात और बाहमी इख्तलाफ़ों का ज़िक्र करें। यही कहना काफ़ी है कि ये ख़्याल ऐसी मुश्किलात पेश करता है जिनका रफ़ा करना आसान काम नहीं है। ये हमसे तलब करता है कि हम ये मानें कि बाइबल एक ऐसी किताब है जिसमें किसी तरह की सहव कभी नहीं आ सकती और जिसकी हर एक किताब ऐसे ही इल्हाम से पुर है। ये ख़याल हमको मजबूर करता है कि हम तमाम तर इख्तलाफात का हल पेश करें, और हम ये कहते हैं कि अगर इस किस्म की बाइबल हमारे लिए ज़रूरी होती तो इसके पैदा करने का इंतज़ाम खुदा खुद करता। मगर हकीकत हाल ये है कि हमारे पास इस वक्त एक ऐसी बाइबल मौजूद है जो हर एक अमर में इससे शुरू में जो लिखा गया था पूरी मुताबिकत नहीं रखती। नुस्खों में कुछ न कुछ सहव किताबत से अबतरी पैदा हो गई है, तर्जमे पूरे मतलब को अदा नहीं करते, और हमारे पास सिवाय इनके और कुछ नहीं है। बस ये मैकेनिकल या मुबर्रा अनिल ख़ता होने वाला मसला दर हकीकत हमें कोई मुबर्रा अनिल ख़ता बाइबल नहीं देता, बल्कि बरअक्स इसके इस किस्म की बाइबल को हमारे हाथ से छीन लेता है। अगर हर तरह की गलती से आज़ाद और बरी होने का दावा किया जा सकता है तो सिर्फ़ उन नुस्खों की बाबत किया जा सकता है जो मुहिम रसूलों और नबियों के कलम से शुरू में लिखे गए थे, मगर इस वक्त हमारे हाथ में नहीं है। बस इतना कहने में कोई ऐब नज़र नहीं आता कि अगर हमारी नजात के लिए बाइबल में लफ्ज़ी सेहत की ज़रूरत होती तो खुदा इसमें सरे मुँह फ़र्क ना आने देता। उनकी किताब तहकीक़े बाइबल, उसका सफ़ा नंबर 90। हम इस बयान पर इसके सिवा कुछ तबसरा नहीं करना चाहते कि पादरी साहब यहाँ क्या कहना चाह रहे हैं कि कोई टुंडा वही काम बखुदी कर सकता है जिसके लिए दोनों हाथों की ज़रूरत पड़ती है, या लंगड़ा एथलीट के साथ दौड़ में ना सिर्फ हिस्सा ले सकता है बल्कि अव्वल भी आ सकता है। उन्होंने जिस तरह से हक़ाइक़ को तस्लीम किया है इसके लिए इन्हें खराज तहसीन पेश करना चाहिए। मसीह दोस्तों को चाहिए कि बाइबल लाख़ता है कि दिल फरेब नारे से जस्तरश हों और हक़ाइक़ की रोशनी में बाइबल मुक़द्दस को पढ़ें और पढ़ाएँ ताकि तकाबुल अदयान के तलबा खातर ख्वाह फैज़याब हो सकें। पादरी डॉड साहब का ख़्याल है कि इल्हाम और इसके नताइज की निस्बत गलत फहमी ने अक्सर दिलों पर यह असर अंदाज किया है कि वो बाइबल के नविश्तों के मुसन्निफ़ को लागलत मानने लग गए हैं। उनकी किताब का सफ़ा नंबर 100। साथ ही वो ये भी फरमाते हैं कि मुक़द्दस नविश्तों पर गौर करने से ये वाज़े हो जाता है कि इल्हाम और शय है, लागलत होना और शय है। ये मानी हुई बात है कि सलातीन और तवारीख़ की किताबों के मुसन्निफ़ मुल्हिम थे, गो इनमें कहीं कहीं इख्तलाफ हुए। देख लीजिए कि पादरी साहब ने किस सफाई से इल्हाम
اور اس میں پائی جانے والی غلطیوں کو ایک دوسرے سے ممیز کر دیا ہے۔ وہ بائبل مقدس کی بابت تحقیقی کام بند کرنے کے مخالفت کرتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ درست نہ ہوگا کہ ہم یہ کہہ کر اس تحقیقات کو بند کر دیں کہ یہ کتابیں الہامی ہیں، اس لیے اس طرح کی غلطی سے مبرہ ہیں۔ اگر وہ صحیح اور لا غلط ہیں تو تحقیقات سے جھجکنا نہیں چاہیے، لیکن جو اناجیل ہمارے پاس ہیں ان میں کہیں نہیں لکھا کہ ہم الہامی یا لا غلط ہیں۔ صرف ایک انجیل میں لکھا ہے کہ مصنف نے مضامین مدرجہ انجیل کن وسائل سے حاصل کیے ہیں اور ان کے بارے میں کیسی تحقیقات سے کام لیا ہے۔ لیکن بالفرض اگر ہر ایک انجیل میں لکھا ہوتا کہ میں الہامی ہوں تو بھی ہمارے سوال کا جواب اس سے حاصل نہ ہوتا۔ ان کی کتاب کا صفحہ نمبر 112۔ پادری پیٹرسن سمائد صاحب فرماتے ہیں کہ پاک نوشتوں کے ہر ایک کے تفصیلی امور میں کامل طور پر بے خطا ہونے پر اصرار کرنا فقط ایک غیر ضروری اور بے سند بات ہی نہیں، بلکہ اس کا ماننا الہام کے عقیدہ کو سخت مورد الخطا میں ڈالتا ہے۔ بھلا بتاؤ تو صحیح کہ فرانس کے مشہور مصنف اور فصیح البیان رینان کو کس چیز نے ملحد بنا دیا تھا؟ یہی بات کہ الہام کا عقیدہ سہو خطا سے بریت کے عقیدہ کے ساتھ جڑا ہوا تھا۔ کتاب بائبل کا الہام صفحہ نمبر 150۔ محترم پادری صاحب کا فرمان کسی تشریح کا محتاج نہیں اور نہ ہی کوئی دوسری آپشن رہنے دیتا ہے، بلکہ پادری صاحب تو ایک قدم آگے بڑھ کر ایسے لوگوں کو جو بائبل کو سہو خطا سے پاک سمجھنے پر اصرار کرتے ہیں بائبل کے نادان دوست قرار دیتے ہیں۔ دیکھیے کہ انہوں نے کیا فرمایا۔ وہ فرماتے ہیں، یقین جانو وہ لوگ بائبل کے نادان دوست ہیں جو الہام کو اس قسم کے سوالات کے ساتھ وابستہ کر رہے ہیں۔ جب مذہبی معلموں کی جماعت میں ایسے اشخاص موجود ہوں جو یہ کہیں کہ ایک ذرا سی غلطی کے ثابت ہونے سے بائبل کا الہامی ہونا مردود ٹھہرے گا، جبکہ لفظوں کے صاف صاف معنوں کو کھینچ تان کر ذرا سی اختلافات کو تطبیق دینے کی کوشش کی جاتی ہے، یا اس کے علمی امور کی متعلقہ باتوں کو زمانہ حال کی تحقیقوں اور دریافتوں سے ملایا جاتا ہے، تو اس سے بائبل کو کچھ نفع حاصل نہیں ہوتا بلکہ الٹا اس کی جان عذاب میں پھنستی ہے۔ ایسی کتابوں کو پڑھ کر خام خواہ یہ خیال پیدا ہوگا کہ گویا ہماری نجات کا مدار اسرائیلیوں کی ادنا علمی واقفیت کی صحت پر موقوف ہے۔ ان کی کتاب کا صفحہ نمبر 150۔ وہ متنبع کرتے ہیں کہ جب تک ایسے خیالات سے چھٹکارا حاصل نہیں کیا جائے گا تب تک نہ تو بائبل کی حقیقت ٹھیک طور پر سمجھ میں آئے گی اور نہ ہی دشمنوں کے بیہودہ حملوں سے چین نصیب ہوگا۔ امید ہے کہ مسیحی دوست ان کی نصیحت پر کان دھریں گے۔ وہ مذہبی معلموں کو ہی لوگوں کے ملحد بننے کا ذمہ دار سمجھتے ہیں۔ وہ فرماتے ہیں، ہم ہی ہیں جنہوں نے اپنے احمقانہ خیالات سے لوگوں کو بے دینی میں دھکیل دیا ہے۔ انہوں نے اس سوال کا جواب بھی دیا ہے کہ بائبل مقدس میں غلطیوں کا اعتراف کوئی خاص اہمیت نہیں رکھتا۔ ان کا کہنا ہے کہ ہم بائبل کے علمی اور تاریخی مسائل کے کامل طور پر سہو خطا سے مبرہ ہونے پر اصرار نہیں کرنا چاہتے۔ اس کے ساتھ یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ یہ امر کوئی بڑی وقت اور اہمیت کے قابل نہیں۔ ساتھ ہی یہ بھی کہہ دیتا ہوں کہ ایسے چھوٹے چھوٹے نقصوں کا جو ان کے مٹی کے برتنوں میں سے خدا کے خزانے بھرے ہیں پائے جاتے ہیں، بہت کچھ لحاظ فضول ہیں۔ ان کی کتاب کا صفحہ نمبر 151۔ جب مسیحی اسکالرشپ اس حقیقت کے کہ بائبل مقدس میں انسانی عنصر ہونے کے باعث غلطیاں موجود ہیں کو نہ صرف تسلیم کرتی ہے بلکہ اس کے حق میں مضر بھی نہیں سمجھتی، تو پھر ہمارے مسیحی دوست نہ جانے کیوں سچائی تسلیم کرنے سے خوف زدہ رہتے ہیں۔ ناظرین کرام، اگلی قسط میں ہم اس پر بات کریں گے کہ بائبل مقدس کیسے لکھی گئی ہے۔ اگلی قسط تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔